जिस तरह के इलेक्शन के नताइज सामने आए हैं उस पर बड़ा दो टोक मौक़िफ़ सिर्फ जमीयत उलमा इस्लाम का सामने आया है। और हमने जिस तरह 2018 में धांधली के ख़िलाफ़ मौक़िफ़ लिया था, हम आज भी किसी मसलहत का शिकार नहीं हुए। हालांकि हमें दावत भी दी गई, बार बार हमारे पास तशरीफ़ भी लाए, लेकिन हमने कहा जी इसी मैंडेट के होते हुए पिछली दफ़ा हमने धांधली कहा, आज कैसे कबूल कर सकते हैं जी। तो साफ ज़ाहिर है जी कि उस वक्त भी कोई पीटीआई के साथ ज़ाती दुश्मनी नहीं थी। अगर हम कोई अपने पराये वाली सियासत करते तो आज हम मुस्लिम लीग के साथ हुकूमत में शरीक हो जाते। ताल्लुकात भी अच्छे हैं और एक लंबी जद्दोजहद भी हमने मिलकर की है। इस वक्त जो हुकूमत है वो हुकूमत मुझे नहीं लगता कि वो डिलीवर कर सकेगी जी। और हालात भी ऐसे नहीं हैं कि जिस तरह की असम्बली है ये इंतहाई कमज़ोर असम्बली है। और हुकूमत भी मैं तो नहीं समझता कि कोई अक्सरियत मुल्क पर हुकूमत कर रही है, बल्कि मुस्लिम लीग की तादाद हुकूमत कर रही है और पीपल्स पार्टी जो है वो हुकूमत का हिस्सा नहीं है। बस ये है कि हुकूमती बेंचों में बैठी हुई है और अगर कभी तकलीफ़ उनको महसूस हुई तो फिर उनकी मर्ज़ी है तकलीफ़ दूर करे या तकलीफ़ में इजाफा करे। ये नहीं कि ज़रूरी को ख़त्म करेंगे उसकी ज़रूरत। अरबों डॉलर की ज़मीन प्रॉपर्टियां खरीदी गई सियासतदानों की नाम से, आपका उसमें नाम नहीं है? मेरा कभी किसी ज़माने में कोई नाम आया है? पूरी तारीख देख लीजिए। और आज तक भी मैं अगर मैं इलेक्शन के कागजात नामजदगी दाखिल करने के लिए अपने DI खान या टांग के मकामी कोर्ट पे न जाता तो मुझे ये भी न मालूम होता कि कोर्ट का नक्शा क्या होता है अंदर जी। तो ज़िंदगी भर अदालत में अल्लाह ताला ने बचाया है और अल्लाह ताला आखिरत में भी बेहतरी करेगा इंशाअल्लाह। मौलाना साहब, आज से 3 साल पहले आपने एक लॉन्ग मार्च जो सक्कर से किया था, बड़ा लॉन्ग मार्च, यहीं पे आपसे जो गुफ्तगू हुई थी तो आपने कहा था कि हम कुछ न रिजल्ट लेके वापस आएंगे। फिर आप इस्लामाबाद में पड़ाव किया और फिर आप खाली हाथ वापस आए इस यकीन दहानी पे कि 3 साल कबल जो फरवरी आएगा उसमें बाजवा साहब ने आपको यकीन दहानी करवाई मुख्तलिफ हरकों में कि ख़त्म हो जाएगी इमरान खान की हुकूमत, जिसके ऊपर आप वापस आए। लेकिन उस तरह से नहीं हुआ। उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट ने आपके साथ जो है जो आपका लॉन्ग मार्च था उसके अंदर इस्टेब्लिशमेंट की एक किस्म की रजामंदी शामिल थी। और अभी यही कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में बगैर इस्टेब्लिशमेंट की रजामंदी के कोई तहरीक जो है वो कामयाब नहीं हो सकती। तो अभी ये जो आप अपनी तहरीक अब चला रहे हैं धांधली इलेक्शन के खिलाफ, तो क्या आप समझते हैं कि बगैर इस्टेब्लिशमेंट के साथ के मेरे ख्याल में अब इस जहनीत को ख़त्म करना है। सवाल तो आपका इतना लंबा है कि मुझसे ज़्यादा मालूमात आपको हैं, लेकिन इस जहन को ख़त्म करना है कि क्या हम मुल्क में एस्टेब्लिशमेंट के रजामंदी के बगैर कोई तहरीक नहीं चला सकते? क्या हमारा हर इलेक्शन उनकी मर्ज़ी से होगा? क्या हमारे हर इलेक्शन का नतीजा उनकी मर्ज़ी से होगा? इसके ख़िलाफ़ जंग लड़नी है। और अगर कौम नहीं उठेगी और कौम अपने इस वोट को तहफ़्फ़ुज़ नहीं फराहम करेगी तो फिर हम मुसलसल ग़ुलामी की तरफ जा रहे हैं। और एक सरकारी महकमा वो हमारा हाकिम हो और हम जो आइन में हुक्मरान कहलाते हैं, पार्लियामेंट जो हुक्मरान कहलाती है, वो मातहत इदारे की शक्ल इख्तियार कर ले, ये चीज़ किसी कीमत पर हमें काबिल कबूल नहीं है। अब हम अपनी जमात के तौर पर हमने अब तक 3 जलसे किए, 3 अवामी असम्बलियाँ की हैं और आवाम का जो उस पर रद्द-ए-अमल था बहुत ही हौसला अफजा था। और इंशाअल्लाह आप 1 जून को मुज़फ़्फ़रगढ़ में भी इसी तरह का आवाम का एक रद्द-ए-अमल देखेंगे, किस तरह वो उस जलसे में आते हैं। और ये होता है कि आप अपना मौक़िफ़ जो है वो दुनिया के सामने भेज रहे हैं और इंशाअल्लाह उसमें हम कोई कमी नहीं दिखाएंगे इंशाअल्लाह। मेरे ख्याल में हुकूमत है ही नहीं, बस कुछ लोगों को अच्छे अच्छे मनासिब मिल गए हैं, उसको एंजॉय करते रहेंगे, बाकी कुछ नहीं है। मौलाना साहब, आपने हमेशा मुफाहमत की सियासत की और आपका नाम इस लिहाज से बड़ा काबिल कदर नज़र से देखा जाता है कि आप मुफाहमत के जरदारी साहब के बाद आप भी मुफाहमत के बादशाह। तो अभी कोई मुस्तकबिल में है इस तरह का कोई चांस कि आप दोबारा नून लीग के साथ जो है आपको मुफाहमत करें? देखिए, लफ्ज़ मुफाहमत है तो अच्छा लफ्ज़, बुरा लफ्ज़ तो नहीं है, लेकिन जब अपने ही छोड़ के चले जाएं
تو پھر یہ ہے وہ وقت کہ ہم اپنے موقف پہ ڈٹے رہیں اور انشاءاللہ قوم ہمارے ساتھ ہے اور رہے گی انشاءاللہ. اور اس ملک میں ظاہر ہے کہ ہم تو جب جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں، جب آئین کا ہم نے حلف اٹھایا ہوا ہے تو پھر آئین کو بالادست ہونا چاہیے، آئینی اداروں کو بالادست ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ملازم بھی ہو اور وہ حاکم بھی ہو، بیک وقت دو چیزیں نہیں ہو سکتی. مولانا صاحب بڑی باتیں ہو رہی ہیں اسلام آباد میں کہ پی ٹی آئی دوبارہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاہدہ کرنے جا رہی ہے، بات چیت کرنے جا رہی ہے. کس نظر سے دیکھتے ہیں کہ اگر یہ تحریک انصاف اسی طرف جگہ پہ چل پڑتی ہے تو ایک اس طرح تحریک چلانے جا رہے ہیں آپ، کامیاب تحریک نظر نہیں آتی؟ کیونکہ اصل میں اسی بیٹا میں مولانا صاحب ایڈ کیجیے گا، ابھی تھوڑی دیر پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے 190 ملین پاؤنڈ میں عمران خان کی ضمانت لے لی گئی ہے. تو اس فیصلے کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ اس کو عدالت کا فیصلہ ہے، عدالت کو اختیار حاصل ہے. اس میں میں خود تو مدعی نہیں ہوں اس کے خلاف. لیکن جو مفاہمت چل رہی ہے اندرونی خانہ آپس میں اسلام آباد میں بات، اندرونی خانہ اگر آپ کے پاس کوئی معلومات ہو تو مجھے بھی فراہم کر دیں، میں شکر گزار ہوں. مولانا صاحب اگر آپ الیکشن جیتے تو پھر صحیح تھا الیکشن یا اب اس وقت میں پچھلی دفعہ نہیں جیتا تھا، اب کہ جیتا ہوں، یہ مد نظر رہے. مولانا آپ کے شہر سے وزیر اعلیٰ اور گورنر کے پی کے بنائے گئے ہیں، اتنا اہم شہر آپ کا ہو گیا، کیا کہیں گے اس کو؟ میرے خیال میں میری خوش قسمتی ہے کہ میرا مد مقابل جو ہے وہ دونوں بڑے منصب لے رہا ہے اور ایک صوبے کا گورنر اور وزیر اعلیٰ میرے حلقے سے ہیں، جو جیتے نہیں ہیں لیکن بس ہیں. جب حکومت سازی ہو رہی تھی جی، جب یہ حکومت سازی ہو رہی تھی جنرل الیکشن کے بعد کسی اسٹیج پہ آپ کو بھی صدر پاکستان کی آفر ہوئی تھی؟ صدر پاکستان کے آفر نہیں ہوا کرتی تھی. یہ غلط بات ہے کہ میں ایسی پالیٹکس کروں کہ جس میں ہم آفرز کی بنیاد پر چیزیں قبول کریں گے. کون ہوتا ہے جو مجھے صدارت کا آفر کرتا ہے؟ کون ہوتا ہے جو مجھے وزیر اعظم کا آفر کرتا ہے؟ ہوتا کون ہے جو مجھے وزیر اعلیٰ کا آفر کرتا ہے؟ عوام اگر مجھے ووٹ دے گی اور میں اس پوزیشن میں ہوں تو میں صدر بھی بنوں گا، میں وزیر اعظم بھی بنوں گا، میں چیف منسٹر بھی بنوں گا اور وہ میرا آئینی اور قانونی استحقاق ہوگا. اور اسی اساس پر ہم یہ اس سیاست میں حصہ لے رہے ہیں کہ یہ ہمارا استحقاق بنے. اور یہ کہ 5 سیٹوں کے ساتھ میں کہوں کہ اب میں صدر بن جاؤں، یہ کوئی میری سیاست تو نہیں ہو سکتی. پھر جی مولانا صاحب یہ تحریک ہے، مدد صاحب یہ تحریک ہے، کسانوں کا بڑا ایشو چل رہا ہے. کسانوں کو آپ اس تحریک میں اپنے ساتھ لے کے چلیں گے کیونکہ کسانوں کو اس دفعہ بہت زیادہ ظلم کیا گیا ہے، گندم نہیں خریدی ہے حکومت کی جانب سے، کسان بیچارہ سڑکوں پہ آ گیا ہے. کسان کے ساتھ ہم شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور قدم قدم بھر ان کے ساتھ ہیں. بہت مظلوم ہے اس وقت، خاص طور پر پنجاب کا جو کسان ہے. یعنی آپ کے پاس اگر 45 لاکھ ٹن گندم موجود ہے، پھر آپ نے 35 لاکھ ٹن کیوں منگوایا؟ جبکہ اوپر سے آپ کا موسم بھی برداشت کا آ رہا ہے اور پاکستان کا اپنا گندم بھی آئے گا، تو کدھر جائے گا یہ؟ لہٰذا عام کسان کے ساتھ جو ظلم کیا گیا ہے اس وقت، اس کا پوچھ گچھ بھی ہونا چاہیے نا. یعنی صرف یہ تو نہیں کہ کسان پر ظلم ہو گیا، اب کسان کے رونے میں ہم ان کے ساتھ شریک ہو جائیں، کسان کے احتجاج میں ہم ان کے ساتھ شریک ہو جائیں. جنہوں نے یہ ظلم کیا ہے ان کا محاسبہ کیوں نہیں کیا جا رہا؟ سر عوام کے پاس آپ جا رہے ہیں، سر مختلف آپ جلسے کر رہے ہیں، یہ بتائیے کہ سر ماضی کے تناظر میں آپ نے کوئی ٹارگیٹ بھی سیٹ کیا، کیا اچیو کرنا چاہ رہے ہیں سر ماضی کے تناظر؟ حضرت جو ہمارے مطالبے ہیں کہ اثر نو الیکشن ہو، حکومت مستعفی ہو جائے اور فوج الیکشن سے دور رہے. کسی ایجنسی کا الیکشن سے کوئی تعلق نہیں ہوگا. الیکشن کو اتنا بدنام کر دیا ہے کہ اس کو الیکشن کہنا ہی ناجائز ہے. الیکشن کہنا اس کو ناجائز ہے جہاں پر امیدواروں سے کروڑوں روپے لیے جاتے رہے ہوں، جہاں ایک صوبے سے اربوں روپے لے کے چلے جاتے ہوں، جہاز بھر کے جا رہے ہوں، اسمبلیاں بک رہی ہیں اور کینڈیڈیٹس بیچارے در بدر ہیں. تو یہ الیکشن ہوتا ہے جی؟ ہم مطمئن ہوں گے اس بات پر کہ ہاں ہم واقعی پارلیمنٹ کے ممبر ہیں اور ہم کیا ملک کے اندر ایک VIP کا اس وقت اسٹیٹس رکھتے ہیں. اس حوالے سے ہمارا موقع بڑا واضح ہے اور ہم جو کچھ کہہ چکے ہیں انشاءاللہ اسی جگہ پہ معاملات کو پہنچائیں گے کہ
کہ معاملات ٹھیک ہو جائے ملک کی۔ مولانا صاحب عالمی جو سیاست ہے اس پہ بھی آپ کی بڑی گہری نظر ہے. آج سے 2 روز اور ایران میں انڈیا نے ایران کی چاہ بہار جو پورٹ ہے اس کا 10 سال کے لیے جو ہے وہ لے لیا، اس کا قبضہ لیا ہے اور 10 سال کا ایگریمنٹ ہوا ہے. آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ جبکہ امریکہ نے ہمیں تو منع کیا ہے پابندی کی وجہ سے کہ آپ اپنی گیس پائپ لائن آگے نہیں جا سکتے، کوئی تجارتی معاہدہ نہیں کر سکتے. تو اس دور میں انڈیا کا اس کے ساتھ معاہدہ اور 10 سال کے لیے حضرت ایک تلخ سوال ہے جو آپ نے کیا ہے اور دکھ ہوتا ہے انسان کو. نکلے تھے ہم سری نگر کو لینے کے لیے، ہاتھ سے جا رہا ہے مظفر آباد. یہ پالیٹکس ہے ہماری. ہم نے چین جیسے دوست کے ساتھ اتنا بڑا معاہدہ کیا میگا پروجیکٹس کے حوالے سے، اور اس نے پاکستان کو پرائرٹی دی گرم پانی تک پہنچنے کے لیے، اور بین الاقوامی تجارت کے شاہراہ پاکستان کو قرار دیا انہوں نے. ہم نے ان کو کیا جواب دیا؟ آج پاکستان میں تمام میگا پروجیکٹ بند کر دیے گئے ہیں. وہ جو 1.5 سال کی حکومت تھی اس میں بھی جو پروجیکٹس اناؤنس ہوئے تھے ابھی تک اس کے بارے میں کچھ نہیں معلوم کہ ان کا کیا بنے گا، کیا وہ ہمارے اگلے بجٹ میں آئیں گے یا نہیں آئیں گے. تو یہ ساری صورتحال ہے کہ آپ کا افغانستان کے ساتھ بھی جھگڑا، اور ظاہر ہے جی کہ ہمارے اوپر تو یہ لوگ زورور ہیں. ناحق پر ہوتے ہوئے بھی آپ کو کہنا پڑے گا کہ تم حق پر ہو. ناحق پر ہوتے ہوئے بھی آپ کو کہنا پڑے گا کہ تم حق پر ہو. نتیجہ کیا نکلے گا کہ افغانستان چین کے ساتھ ڈائریکٹ ہو جائے گا، پاکستان سے بے نیاز ہو جائے گا، اور ہلمند کے راستے سے ڈائریکٹ ہو جائے گا ایران کے ساتھ، اور چابہار میں جا کے پہنچ جائے گا. تو یہ جو گھاٹے کے ہم سودے کر رہے ہیں اس وقت 6-7 مہینوں سے چمن بارڈر کے اوپر لوگ بیٹھے ہیں دھرنا دیے ہوئے کہ ان کو متبادل روزگار نہیں دیا جا رہا، اور ادھر سے انہوں نے افغانستان کے ساتھ جو لوکل تجارت ہوتی تھی اس کے راستے بھی بند کر دیے ہیں. اس وقت انگور اڈا کے اوپر جو وانا سے جاتا ہے افغانستان میں راستہ، وہاں پر لوگوں نے دھرنا دیا ہوا ہے. غلام خان کے اوپر جو میران شاہ سے جاتا ہے خوست کی طرف، وہاں لوگوں نے دھرنے دیے ہوئے ہیں. آپ کے جمرود پر لوگوں نے دھرنے دیے ہوئے ہیں. تو ہم نے تو ان کو باقاعدہ بریف کیا تھا کہ پاکستان کو اتنی بڑی اپرچونٹی مل رہی ہے آنے والے مستقبل میں کہ اگر یہ سی پیک خیبر پختونخوا اور پھر بلوچستان کے روب سے لے کر گوادر تک جاتا ہے تو 9 گیٹ ویز ہیں جو پاکستان کو افغانستان کے راستے سے وسط ایشیا کا راستہ دکھاتے ہیں، اور پورے وسط ایشیا جو ہے آپ کی تجارتی آماجگاہ بن جاتی. لیکن ہم اسی افغانستان کے ساتھ معاملات میں الجھ رہے ہیں. سرحدات ہم نے بند کر دی ہیں. اگر مسئلہ دہشت گردوں کا ہے، کیا چین کو یہ اعتراض نہیں ہے کہ اولڈ ترکستان کی جو تحریک ہے اس کے لوگ افغانستان میں ہیں اور ان کے لوگ جو ہے وہاں چین میں جو ہے کارروائیاں کرتے ہیں؟ یہ شکایت تو چین کو بھی ان سے ہے، لیکن اس کے باوجود وہاں کی جو مارکیٹ ہے اس پر چین قبضہ کر رہا ہے. روس وہاں قبضہ کر رہا ہے. اور ہم اتنے پڑوسی ہوتے ہوئے اور 20 سال تک ہم نے جس امید پر طالبان کو غلاف کے نیچے سپورٹ دیا، آج سب کچھ ہم ضائع کر رہے ہیں. ہمارے پاس صرف لڑائی کی صلاحیت ہے. کیا ملک کو ترقی دینے کے دماغ ختم ہو چکا ہے؟ کیا ملک کی ترقی کے پہلو جو ہے وہ ہم نے نظر انداز کر دیے ہیں؟ صرف لڑنے کا پہلو رہ گیا ہے. یہ اس لیے کہ جب آپ کا با اختیار ادارہ جنگجو ادارہ ہوگا اور جس کی تربیت دشمن سے لڑنے کی ہوگی، وہ کبھی بھی آپ کی سیاسی قیادت نہیں کر سکتا، وہ کبھی بھی آپ کی معاشی قیادت نہیں کر سکتا. اس کا یہ میدان ہی نہیں ہے سرے سے. لہذا پاکستان اس وقت گھاٹے کا سفر کر رہا ہے. اس کا گھاٹے کا مستقبل ہے اور کیا جائے. لیکن ہم اپنی آواز جو ہے اس حالات میں بھی. آپ کی جو تحریک ہے واقعی الیکشن زیادہ الیکشن کے خلاف ہے یا کسی کی ایکسٹینشن کے لیے؟ یہ آپ کے صحافیانہ باتیں ہیں، آپس میں گپ شپ لگایا کرو کبھی کبھی اپنے دفتر میں. کم از کم مجھ جیسے آدمی کے ساتھ یہ سوالات بتا دیجیے گا کہ حکومت اس وقت مسلسل اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ تجارت بہتر ہو رہی ہے، معاشی اشاریے جو ہے وہ بہتری کی جا رہے ہیں. تو آپ اس پہ کیسی نظر خصوصاً پنجاب میں سر دیکھیں صورتحال کیا ہے؟ دیکھیے حکومت ہو تو اس کا جاب ہوتا ہے. اپنا جاب کا احسان ہم پہ نہ ڈالیں جی. انٹیلیجنس ہے تو اس کا انٹیلیجنس کا جاب ہے. اس کا کوئی ڈپلومیٹ ہے تو ڈپلومیسی اس کا جاب ہے. حکومت ہے تو حکومت اس کا جاب ہے. تو یہ اتار چڑھاؤ اس کے معمول کے معاملات میں چلتا رہتا ہے. لیکن مجموعی طور پر دیکھنا ہے نا ہمیں کہ کیا آپ کے ملک میں ماضی کی کوئی ایسی پالیسیاں ہیں کہ جو ہم آگے لے جا کر اس سے ملک کو بچائیں اور طاقتور بنائیں. کیا آج ہم نے کوئی طویل المدت ایسی پالیسیاں دی ہیں کہ ہم اپنا بجٹ آگے بنا سکیں گے؟ ہمارا بجٹ
इस वक्त FATF के हाथ में है, IMF के हाथ में है, वर्ल्ड बैंक के हाथ में है। उन्हीं लोगों ने आपके बजट बनाने हैं और उनको सिक्योर कर रही है हमारी फ़ौज। वो तहफ़्फ़ुज़ देगी उनको और असम्बली बेबस होगी और कानून साज़ी करेगी। अच्छा मौलाना साहब, इस तहरीक के वसीयतर मफाद में आप इमरान खान साहब से भी मिल सकते हैं या उनको शामिल होने की दावत दे सकते हैं? देखिए, हर चीज़ बावकार अंदाज से हो, इसमें कोई शक नहीं है कि 10, 12, 13 साल हम एक दूसरे के बड़े मुकाबिल रहे हैं और हमारे बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और उनको अगर दूर किया जाता है तो हम सियासी लोग हैं, मुज़ाकरात से भी इनकार नहीं करेंगे, और मुज़ाकरात के लिए अगर माहौल बनता है तो उसकी भी हौसला अफजाई करेंगे। हम कोई मुस्तकिल झगड़े और जंग और तलखियाँ उसको बाकी रखना न मुल्क के मफाद में समझते हैं, न हमारी सोसाइटी के मफाद में है। आपकी तरफ से इमरान खान के लिए जी, आपकी तरफ से सर ओपन है इमरान खान के लिए, सर ये ज़रा वाज़ेह कीजिएगा। क्या? कोई अगर आपको ज़रूरत पड़ती है या आप हज़रत मेरे पास उनके 2 वफूद आए हैं, उसके बावजूद उनके लोग जो हैं वो मुझे मुसलसल मिल रहे हैं, चाहे ऑफ द रिकॉर्ड मिल रहे हैं या मीडिया के सामने मिल रहे हैं तो मिलते हैं, और यही गुफ्तगू चल रही है कि हम किस तरह आपस की जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर करने के लिए माहौल बनाएं। मौलाना साहब, एक है कि आपका जो भी मौक़िफ़ होता है वो बड़ा तहरीक चलाने जा रहे हैं धांधली के खिलाफ। क्या आपने जो अफगानिस्तान के खिलाफ एक आवाज़ उठाई कि अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतर होने चाहिए, ये इसका निशाना बनाया गया आपको जो इलेक्शन हराया गया जिसके खिलाफ आप तहरीक भी चलाने जा रहे हैं? ये तो तज्ज़िया करना पड़ता है। क्या अफ़गानिस्तान में अमारत इस्लामिया अमेरिका के लिए वाकई काबिल कबूल है? मैं समझता हूँ कि वो हर कीमत पर उनको कमज़ोर करने में दिलचस्पी रखते हैं, और कमज़ोर करने के लिए उनके पास पाकिस्तान जैसा मुफीद टूल और नहीं है। इसी तरीके से अगर हम हमास की बात करते हैं, अमेरिका और मगरब की नज़र में वो एक दहशतगर्द तंजीम है। अमारत इस्लामिया भी अभी तक उनके नज़दीक दहशतगर्द तंजीम है, अभी वो ब्लैक लिस्ट से नहीं निकले हैं जी। अब जब मैं उनके पास जाऊंगा और पाकिस्तान के ताल्लुकात की बेहतरी के लिए जाऊंगा, या मैं जाऊंगा और फ़िलिस्तीन के साथ यकजहती के लिए मैं जाऊंगा, तो ये उनकी जो खारजा पॉलिसी है वो उसके बिल्कुल मुतसादिम है। तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की सियासत पर जब अमेरिका असरानंदाज होगा तो ये चीज़ें जो हैं आप उसका तज्ज़िया करें कि क्या हमें नुकसान पहुँचाने में उनका बेनिफिट है या नहीं। मौलाना साहब, हुकूमत भी ग्रैंड डायलॉग की बात कर रही है, राना सनाउल्लाह भी कह रहे हैं कि इमरान खान को रिहा होना चाहिए, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ भी यही चाहते हैं। तो अगर हुकूमत ग्रैंड डायलॉग को आगे बढ़ाती है तो आप उसका हिस्सा बनेंगे या सिर्फ तहरीक इंसाफ से बात करेंगे? देखिए, इस पे ज़रा वक्त का इंतज़ार करना चाहिए, हर बात वक्त से पहले कहना ज़रा मुनासिब नहीं मौलाना होता। साहब, जैसे भी आपने फरमाया कि 10-12 साल की तलखियाँ थी और अब आप सियासी तौर पे कह रहे हैं कि सियासी लोग दरवाजे खुले रखते हैं, तो जो सबसे ज़्यादा पिछले 7-8 सालों में आपकी तरफ से जो इल्ज़ाम होता था वो ख़त्म कि ये यहूदी लॉबी है। तो जब ये सियासी तलखियाँ ख़त्म होंगी तो आप उनको यहूदी लॉबी से दोबारा मुसलमान लॉबी में कैसे लेके आएंगे? एक बात ज़हन में रखें, अगर हमने बरसग़ीर की सियासत में किसी को अंग्रेज़ का एजेंट कहा है या हमने आलमी सतह पर किसी को अमरीकी एजेंट कहा है, तो ये उन्वान है, ये उन्वान है, एक गाली नहीं है। मतलब यह है कि जो आलमी सतह पर एक वर्ल्ड वाइड जो इकनॉमिक नेटवर्क है और उसके ऊपर जो जूश का एक बारादस्ती है, जब मैं देखूंगा कि मेरे मुल्क को भी उस नेटवर्क के अंदर डाला जा रहा है और यहाँ पर मैं सूद के ख़ात्मे की बात करता हूँ और मैं मुकम्मल तौर पर आलमी सतह पर सूदी निज़ाम के अंदर जा रहा हूँ, उनकी मईशत के उसूलों के मुताबिक चलूँगा, तो इससे मेरा इख्तलाफ होगा। अब इस इख्तलाफ का उन्वान अगर ये है कि यहूदी एजेंट, तो इसको गाली क्यों कहा गया? उसको संजीदगी से लेना चाहिए था, मुझसे पूछना चाहिए था कि आप ये बात क्यों कह रहे हैं। अगर मैं कहता हूँ कि कादियानियों को दोबारा मुस्लिम स्टेटस पाकिस्तान में देना ये मेरे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बजाय इसके कि आप मुझे उसके बदले में गालियाँ दें, आप मुझे मुतमईन करें मैं पाकिस्तान का शहरी हूँ, मेरे पीछे कुछ लोग हैं, उनकी एक सोच है, उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, मैं उनकी नुमाइंदगी कर रहा हूँ। अगर मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान में मगरबी तहज़ीब को फ़रोग़ दिया जा रहा है और हमारी इस्लामी और मशरक़ी तहज़ीब जो है उसका ख़ात्मा किया जा रहा है, इसके बदले में गाली देने की बजाय मुझसे पूछा जाए, मुझसे बात की जाए। सियासतदान का काम यही होता है। अगर मैंने आपके ऊपर कोई इतराज़ किया है या आपके साथ मैंने कोई एक तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप कहें फजल रहमान ये बात आप क्यों कर रहे हैं मुझे।
تاکہ جب میں آپ کے سامنے اپنی بات رکھوں تو آپ یہاں مجھے مطمئن کر سکیں اس بات پر کہ میرا ایجنڈا نہیں ہے، یا یہ کہ یہ میرا ایجنڈا ہے اور آپ کے مفاد کے لیے ہے، کچھ تو کرنا پڑے گا نا جی۔ تو یہ چیزیں جو ہے ان کو سیاسی طور پر ہم لے رہے ہیں، اور آج جب ان کے لوگ آئے ہیں، اگر یہ لوگ 12 سال پہلے بھی آتے تب بھی میرا یہی ایٹیچیوڈ ہوتا، اور اگر آج آئے ہیں تب بھی میرا وہی ایٹیچیوڈ۔ بہت شکریہ۔ عدالتی نظام جو ہے وہ اس وقت جو چل رہا ہے، آپ عدالتوں میں نہیں گئے، پی ٹی آئی عدالتوں میں گئی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اب ضمنی الیکشن بھی ہو رہے ہیں اور آپ ایک عوامی جو ہے عوام سے رابطے میں ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ عدالتی نظام میں کوئی انصاف ملے گا جو لوگ عدالت میں گئے ہوئے ہیں الیکشن کے خلاف؟ حضرت ہمارے ہاں ساری چیزیں شخصیات کے گرد گھومتی ہیں۔ کسی محکمے میں ایک اچھا افسر آ گیا، اس نے 2-3 سال اس محکمے میں گزارے اور اچھی کارکردگی دکھائی، وہ کمال کر دیا، کمال کر دیا، کمال کر دیا۔ کوئی منسٹر اچھا آ گیا، ایک پارٹی کا منسٹر ہے، بہت دیانتدار آدمی ہے، اس نے اچھی کارکردگی دکھا دی، ہم کہتے ہیں زبردست ہو گیا، میری حکومت میں دیکھو آپ نے کیا دیکھا جی۔ یہ سب عارضی ہوتے ہیں جی۔ عدالت بھی ایک جج آتا ہے، وہ اپنی کارکردگی دکھاتا ہے، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں، اس کا معنی یہ نہیں کہ عدلیہ ٹھیک ہو گئی ہے، وہ جج ٹھیک ہے۔ مجموعی طور پر ہمیں دیکھنا ہے کہ کیا ہماری عدلیہ قابل اعتماد ہے، کیا آپ کی عدلیہ عدالت عظمیٰ، اس کا کوئی ایک فیصلہ دنیا کی دوسری دنیا میں جب وکیل پیش ہوتے ہیں ججوں کے سامنے اپنے ملکوں میں، کیا آپ کے ملک کی عدالت کا کوئی فیصلہ بطور نظیر مثال پیش کیا جاتا ہے؟ یہ بھی دیکھنا چاہیے نا جی۔ تو اگر پاکستان کے فیصلے اور عدالتوں کے فیصلے دنیا میں کسی کورٹ میں بطور نظیر پیش نہیں کیے جاتے تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ مجموعی طور پر ہمارے ادارے کتنے گر چکے ہیں اور اپنا اعتماد کھو چکے ہیں۔